الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وهادينا ومولانا وملجأنا وقائدنا الأعظم والنبي الأكرم والرسول الأفضل محمداً عبده ورسوله لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده ولا إمام بعده ولا أمة بعد أمته وسجد الخلائق والبشر صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا وقال النبي صلى الله عليه وسلم كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي خلفه نبي وإنه لا نبي بعدي وسيكون خلفاء فيكسرون قالوا فما تأمرنا قالوا ببيعة الأول فالأول أعطوهم حقهم فإن الله سائلهم عما استرعاهم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تمام مؤمنين أهل سنة محبت کے ساتھ عقیدت کے ساتھ احترام کے ساتھ
اور خصوصاً عبادت کی نیت سے نماز والا درود پاک تلاوت فرما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مومنین اہل سنت، بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، مجلس محبان آل و اصحاب رسول کے چمکتے دمکتے ستاروں، آپ حضرات کا یہاں تشریف لانا حقیقتاً اللہ کے رسول، اصحاب رسول، ازواج رسول اور خاندان رسول کے ساتھ والہانہ محبت و عقیدت و احترام کا ثبوت ہے. اور آپ اس پر صدہ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ اللہ جل شانہ نے آپ کو ایمان کی عظیم دولت عطا فرمائی. اور پھر اس دین نے ہی مسلمانوں کو خوشیاں عطا فرمائی، اس دین نے ہی مسلمانوں کو صبر کی تلقین کی، اس دین کی ترقی اور تربیت کے لیے مسلمانوں کو قربانیاں دینی پڑی. اور انہی خوشیوں میں سے یہ خوشی مسلمانوں کا نیا اسلامی سال ہے جو بہت سے حوالوں سے اہل ایمان کو ان کی زندگی کے اصل مقصد کی طرف متوجہ کرتا ہے. اور آپ سب مومنین کو اس نئے اسلامی سال کی بھی مبارک ہو. ہمارا سال ذوالحج پہ ختم ہوتا ہے اور یکم محرم الحرام سے شروع ہوتا ہے. اپنے اختتام پر بھی قربانیوں ایثار کا بہت بڑا نمونہ ہمیں سال کے بعد یہ ایام ہمیں دہراتے ہیں، ہمیں اس کی یاد دلائی جاتی ہے. اور سال کی ابتدا ہی قربانیوں ایثار سے ہوتی ہے اور اہل ایمان کو متوجہ کیا جاتا ہے کہ دین تم سے قربانی مانگتا ہے. جس طرح تمہارے بڑوں نے قربانی دی دین کے لیے، جس طرح تمہارے بڑوں نے گھر بار کو چھوڑا دین کے لیے، آل اولاد، بیوی، بچے، قیش و اقارب سب کو قربان کر دیا، لیکن اللہ کے دین کے تحفظ کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے سے بھی دریغ نہیں کیا. شہادتیں، قربانیاں، ایثار یہ تو مسلمانوں کا درجہ امتیاز ہے. ان کو شمار کرنا اور اس کے بعد انہی میں ہی گم رہنا اور انہی کا ہی باویلا اور شور مچاتے رہنا، باویلا کرتے رہنا، یہ مومنین اہل سنت کا طرز عمل نہیں ہے اور نہ ہمارے اکابر کی یہ روایت ہے.
قربانیوں کو یاد رکھ کے قربانی کا جذبہ پیدا کرنا چاہیے، ان کے ایمان کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے اپنے ایمان کی ترقی کے لیے محنت کرنی چاہیے، ان کے دور کو اپنے پیش نظر رکھتے ہوئے اپنے ارد گرد کے ماحول کو جہاں تک آپ کی طاقت کام کرتی ہے، آپ کا اختیار کام کرتا ہے، اپنے دائرہ کار اور دائرہ اختیار میں رہتے ہوئے اس دور کی یادگاری کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے رہنا چاہیے، اس لیے کہ انبیاء کا سلسلہ تو ختم ہو چکا، حضرت آدم علیہ نبینا و علیہ الصلوات و تسلیمات سے لے کر سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین امام الانبیاء سیدنا و مولانا رؤوف الرحیم محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان تک نبوت و رسالت و امامت و عصمت مکمل ہو چکی ہے، اب نہ کوئی نبی، نہ کوئی رسول، نہ ان کے درجے اور مقام اور مرتبے پر فائز ہونے والا کوئی امام، اور نہ ہی کوئی معصوم، یہ سلسلہ مکمل ہو گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے خطبہ میں حدیث مبارکہ تلاوت کی، کہ بنی اسرائیل کی قیادت ان کے انبیاء کیا کرتے تھے، ایک نبی اللہ کو پیارے ہوتے ان کی جگہ اللہ دوسرے نبی بھیج دیتے، ایک وقت میں دو دو نبی بھی رہے، اور فرمایا کہ میں آخری نبی ہوں۔ ایک نبی کے لیے جو جو صفات ہو سکتی ہیں وہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پہ آ کے مکمل ہیں، اور اس کے بعد وہ آگے اس حیثیت میں جاری نہیں ہو سکتے۔ اور ارشاد فرمایا کہ میرے بعد اب خلفاء ہوں گے اور بہت ہوں گے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے لیے کیا حکم ہے، ہمارے لیے کیا حکم ہوگا ان خلفاء کے متعلق؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ ان کی بیعت کرنا، اور ان میں سے جس کی پہلے بیعت کر لو اسی کو مقدم رکھنا، اور اس کی اطاعت اور فرما برداری کو بجا لانا، اس لیے کہ یہ ان کا حق ہے، اور ان کو ان کا حق دینا۔ اللہ جل شانہ ان سے سوال کریں گے اس بارے میں جس کے متعلق انہیں ذمہ دار بنایا گیا۔ معلوم ہوا کہ نبوت ختم ہو گئی، اور اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نیابت بحیثیت خلافت شروع ہو گئی۔ اہل سنت کے عقیدہ کے مطابق خلافت ہے، امامت نہیں ہے۔ امامت اس معنی میں جس معنی میں کوئی طبقہ تسلیم کرتا ہے اور مانتا ہے اور عقیدہ رکھتا ہے، وگرنا لفظ امام کے عربی زبان میں کوئی ایک معنی نہیں ہے، بے شمار معنی ہے۔ امام کا معنی قائد بھی ہے، امام کا معنی پیشوا اور رہبر بھی ہے، امام کا معنی کسی طبقے، کسی جماعت، کسی گروہ کا امیر اور سربراہ بھی ہے، امام کا معنی مصلی پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھانے والا امام بھی ہے،
اور امام کا معنی مسافروں کا رہبر بھی ہے، اونٹوں کو ہانکنے والا بھی ہے اور سیدھا راستہ دکھانے والا بھی ہے۔ ایک معنی نہیں ہے، عربی زبان کسی سے الفاظ اور معنی مستعار لے کر نہیں آتی، قرآن کی زبان ہے، اللہ کی زبان ہے، رسول اللہ کی زبان ہے، اہل جنت کی زبان ہے۔ اسے کسی سے کچھ سیکھنا اور کسی سے کچھ لینا نہیں ہے۔ جتنی وسعت، جتنی فصاحت و بلاغت اس زبان میں ہے شاید کسی زبان میں ہو۔ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ امام وہ ہوتا ہے جس کو نبوت عطا کی گئی، وہ امام ہے، انبیاء تو امام ہے ہی ہیں۔ اس کے بعد اس لفظ کا اطلاق کہاں ہو سکتا ہے اور کس حیثیت میں ہو سکتا ہے؟ امام اس کو کہتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نائب ہو اور اس حیثیت میں دین کو نافذ اور قائم کرنے والا ہو اور دین کی حفاظت کرنے والا ہو۔ وہ ظاہر ہے کہ خلفاء راشدین ہیں اور علماء اہل سنت نے اس امامت کو دو حصوں میں تقسیم کیا سمجھانے کے لیے، اور اللہ سبحانہ و تعالی کا فضل و کرم یہ ہے، اس کی عنایت یہ ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی نے ان دونوں معانی کے لیے امام سیدنا صدیق اکبر سلام اللہ علیہ کو منتخب فرمایا اور اپنی حیات طیبہ کے اندر انہیں دونوں معنی کے اوپر بٹھا دیا، اس منصب پر فائز کر دیا۔ ایک امامت کبریٰ، ایک امامت صغریٰ۔ امامت کبریٰ منصب خلافت، نیابت نبوی، اور امامت صغریٰ مصلی رسول۔ مصلی رسول، ان دونوں کے لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اشارتاً نہیں، کنایتاً نہیں، حکمن فرمایا کہ اس کو کھڑا کرو۔ مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، حکمن فرمایا کہ ان کو کھڑا کرو۔ اہل سنت کے نزدیک امامت اس معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ اس اعتبار سے ابو بکر بھی ہمارے امام، عمر بھی ہمارے امام، عثمان بھی ہمارے امام، علی بھی ہمارے امام، حسن بھی ہمارے امام، معاویہ بھی ہمارے امام۔ صحابہ اکرام میں خلافت جہاں تک ترتیب چلی وہ سب کے سب ہمارے امام۔ اور پھر اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ یہ سلسلہ امامت و خلافت، خلافت کا یہ سلسلہ یہ رکے گا نہیں، ختم نہیں ہوگا، محدود نہیں ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، خلفاء کی تعداد متعین نہیں ہے، بلکہ قیامت تک یہ سلسلہ قائم رہے گا۔ امت کی رہبری، امت کی رہنمائی، دین کی تنفیذ، دین کا قیام، اس کے لیے جد و جہد اور کوشش یہ جاری رہے گی، دین کا نفاذ ہوتا رہے گا، اور یہ نظام اس دنیا میں قائم رہے گا، قیامت تک قائم رہے گا۔ اور ظاہر ہے کہ قائم کرنے کے لیے جس کو بھی امت مسلمہ اپنا امیر اور قائد منتخب کریں گے وہ ان کا امام ہوگا، وہی ان کا خلیفہ ہوگا۔ اور اس سے آگے
سنت کے نزدیک خلیفہ کے انتخاب کے لیے اللہ کا امر ہونا کوئی ضروری نہیں، وحی کا آنا کوئی ضروری نہیں، بلکہ مسلمان اپنے میں سے جس کو اس اہل سمجھتے ہیں، جو منصب خلافت کے اہل ہے، صاحب صلاحیت ہے، استعداد ہے، قابل ہے، وہ خاندان رسول سے ہو، بنی ہاشم سے ہو، بنی ہاشم کی کئی شاخوں میں قریش میں سے ہو، یا اس کے بعد قیامت تک کسی بھی قبیلے اور کسی بھی شاخ سے ہو، باصلاحیت ہے، استعداد ہے، دین کے اوپر صحیح چلنے والا ہے، عمل کرنے والا ہے، مسلمانوں کی جماعت نے اسے اپنے لیے امیر منتخب کر لیا، وہ ان کا خلیفہ ہے، اس کے لیے کسی خدا رسول کے احکامات کا انتظار نہیں ہوگا، اللہ کی وحی کا انتظار نہیں ہے، اس کو منتخب کرنا اللہ کے ذمہ نہیں ہے، جبکہ ان لوگوں کا جن کا عقیدہ ہے کہ امامت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جاری ہے اور وہ محدود ہے، وہ چند افراد میں آ کے بند ہو گئی اور اس کے علاوہ کوئی شخص امام ہو نہیں سکتا، اور اس امامت کا جو عقیدہ اور جو امام کا مقام اور مرتبہ ان کے عقیدے اور نظریے کے مطابق متعین ہے، وہ یہ کہ امام رسول کے برابر ہے، وہ یہ کہ امام پر بھی وحی نازل ہوتی ہے، خدا کی حجت امام کی معرفت کے بغیر قائم نہیں ہو سکتی، امام اپنی موت کا وقت جانتا ہے اور اس حوالے سے با اختیار ہوتا ہے، جب چاہے مرے جب چاہے نہ مرے، چاہے تو دنیا سے چلا جائے چاہے تو دنیا سے نہ جائے، اور ما کان و ما یکون کا علم بھی امام رکھتا ہے، جو ہو چکا، جو ہو رہا ہے، جو آئندہ ہوگا، اس سب کے متعلق امام کو پہلے سے علم ہے، یہ ان کے عقیدے کے متعلق، جو امام کو نبی کے برابر لا کے کھڑا کرتے ہیں، بلکہ نبی سے بھی اولا و افضل بنا دیتے ہیں، اور پھر ان کے ہاں تحدید ہے کہ چند لوگ تھے جو اس مقام و مرتبہ پر فائز تھے، چند لوگ تھے، ان تک آ کر یہ منصب ختم ہو گیا، آگے کسی کو منتقل نہیں ہوگا، کوئی اس کا اہل نہیں ہے، ان میں سے 11 افراد اللہ جل شانہ کی بارگاہ میں ان کے عقیدے کے مطابق اپنے فرائض منصبی کو پورا کر کے سرخرو ہو کے رخصت ہو گئے، اور 12 فرد فرید حیات ہیں، اور وہ قرب قیامت میں امت کی رہنمائی کے لیے آئیں گے، اور وہ زندہ ہیں، اور ان کی زندگی کی کوئی مدت نہیں متعین، کتنی عمر ہے ان کے پاس، کب ظہور ہوگا، کب لوگوں کی رہنمائی کریں گے، کب سامنے آئیں گے، اور امت اس وقت کس کے سہارے میں چلے گی، امت اس وقت تک کس کے آسرے پہ چھوڑ کے گئے، امت کو کس کی اتباع کرے گی، جبکہ امام تو اللہ سے علم لے کے آگے بتاتا ہے، ان کے نزدیک امام پر تو وحی بھی آتی ہے، ان کے نزدیک امام مفترض الطاعۃ ہوتا ہے، کی اطاعت فرض ہے، اس طرح کے نبی کی اطاعت فرض ہے، امام معصوم ہوتا ہے کہ اس سے کوئی گناہ سرزد ہو نہیں سکتا، اہل سنت والجماعت کے نزدیک معصوم صرف انبیاء ہوتا ہے، صرف جماعت انبیاء معصوم، ان کے بعد جماعت صحابہ محفوظ محفوظ ہیں،
معصوم کون؟ معصوم یوسف ہیں، معصوم ابراہیم ہیں، معصوم موسیٰ ہیں، معصوم ہارون ہیں، معصوم نوح ہیں، معصوم لوط ہیں، اسحاق و یعقوب و اسماعیل ہیں، یہ معصومین ہیں. ان کے بارے میں یہ تصور بھی لانا کہ ان سے گناہ کا تصور بھی کیا جا سکے، یہ انسان کو کفر پہ لے جائے گا. ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھو، ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے. اس لیے کہ اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ گناہ کے قریب نہیں جا سکتے. ان کا تحفظ میں نے کیا، ان کی حفاظت کی ذمہ داری میں نے لی، ان کو میں نے بچایا، اور اگر کبھی ابلیس اور ابلیسی طاقتیں اور اس کے کار پردازان وہ کبھی کسی نبی کی طرف حملہ آور ہونے بھی لگے تو ہم نے ان کو روک دیا، نبی تو معقول، نبی کا تو اس طرف دھیان بھی نہیں تھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولقد ہمت به وهم بها لولا سوچنا تو دور کی بات، درکنار گناہ یوسف کی طرف آ رہا تھا، ہم نے اس گناہ کو، اس شیطانی طاقت و قوت کو، اس کو ہم نے یوسف سے دور کر کے یوسف کو ہم نے پاک رکھا، اس کو بچا لیا، اس لیے کہ یوسف معصوم اور نبی معصوم بچپن سے ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ انتخاب خداوندی ہے اور اس نے کل کو پوری امت کی رہنمائی اور ہدایت کا ذریعہ بننا ہے. اور اگر خدا کے انتخاب کے اوپر کوئی شخص انگلی اٹھا لے تو پھر وہ خدا پہ انگلی اٹھتی ہے، رسول پہ نہیں اٹھتی. وہ اللہ کے انتخاب پہ حق نہیں ہے، وہ خود اللہ کے اوپر حق آتا ہے کہ اس کا انتخاب کیسا ہوا. ادھر سے خدا کہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ کہ تمہارے لیے اسوہ اور نمونہ نبی کی ذات کے اندر ہے، اور ادھر سے نبی کی حالت یہ ہو جائے کہ اس سے گناہ سرزد ہو، اس سے غلطی ہو، اس سے کوتاہی ہو، اس سے اپنے منصب کے فرائض کے اندر کوتاہی ہو، وہ کسی بات کو کہیں بیان کرنا چاہتا ہو لیکن ڈر جائے، وہ کسی بات کا اظہار کرنا چاہے لیکن کسی کے خوف سے اس کو چھپا لے، یہ نبی ہے. آج کے دور کا ایمان والا، آج کے دور کا اللہ کا ولی، وہ تو کسی سے نہیں ڈرتا، نہ کسی طاغوت سے، نہ کسی دشمن خدا سے، نہ کسی دشمن رسول سے، نہ دشمن اصحاب و ازواج و آل رسول سے، وہ کسی سے خوف زدہ نہیں ہوتا. وہ اپنی بات کو بباغ دہر بیان کرتا ہے، وہ اس کو سر عام بیان کرتا ہے اور پوری دیدہ دلیری اور پورے دلیل کے ساتھ بیان کرتا ہے، اسے خوف نہیں ہے. نبی کو خوف پیدا ہو گیا، نبی ڈر گئے. اور اس سے بڑھ کے جب کہا جاتا ہے انہیں کہ جناب قرآن میں نبوت اور رسالت کا تذکرہ ہے، امامت کا کہاں ہے، کوئی رہنمائی فرمائیے، تو جواب ملتا ہے کہ اگر اللہ بے
بالکل واضح الفاظ میں امامت کا تذکرہ کر دیتے تو صحابہ وہاں شور ڈال دیتے اور اختلاف پیدا کر دیتے. تو خدا نے اس بحث اور اس اختلاف اور اس شور و غوغا اور اس مخالفت سے بچنے کے لیے اللہ نے واضح الفاظ کے اندر اس منصب امامت کو ذکر نہیں کیا بلکہ اس کے ذیل میں بہت سی آیات نازل فرما دی اور ان میں اشارتاً اور کنایتاً ان کے اندر امامت کا تذکرہ موجود ہے. پھر وہی بات, خدا ڈر گیا کس سے؟ اپنی مخلوق سے. اللہ خوف کھا گئے اپنی مخلوق سے. آج کیا چھوٹے سے کسی ادارے, چھوٹی سی کسی فرم, جہاں جس کا جتنا اختیار ہو, دائرہ کار ہو, اس کا ایک سربراہ یا اس کا ایک ذمہ دار, وہ بھی اپنے فرائض منصبی اور اپنے احکامات اور اپنے نظام کے حوالے سے ذرا برابر بھی پریشان نہیں ہوتا کہ یہ نظم ہے, یہ سسٹم ہے, اس کو نافذ کرنا ہے اور اعلان کرنا ہے, بتانا ہے. کوئی ملفوف الفاظ استعمال نہیں کرتا, کوئی خفیہ انداز نہیں رکھتا, سب کچھ کھل کے بیان کر دیتا ہے. بندے نے بارے تو آپ ڈر گئے, سیدھا اللہ پر پہنچ گئے, سیدھا اللہ تمام کے حملہ کیتے ہیں, وہی ڈر گئے. استغفر اللہ, استغفر اللہ. اللہ جل شانہ نے نبوت و رسالت کا اعلان فرمایا, امامت کا اعلان ان کے عقیدے کے مطابق کہیں نہیں ہے. ہاں, ہمارے عقیدے کے مطابق نبی بھی امام ہے, نبی ہی امام ہے, نبی ہی معصوم ہے, اور ان کے بعد خلافت ہے. اور اگر کوئی کہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد منتخب کسی اور کو کرنا تھا یا کیا تھا, لیکن کچھ لوگ, ایک طبقہ, ایک جماعت, ایک گروہ, انہوں نے نبی کے گھیرا تنگ کر دیا یا انہوں نے نبی کی بات کو تسلیم نہیں کیا یا انہوں نے نبی کے حکم عدولی کی, نبی کی بات کو نہیں مانا, حکم کی خلاف ورزی کی, اور نبی ان کے سامنے مجبور ہو گئے. یا اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال قرملال کے بعد انہوں نے حق داروں کو حق نہیں دیا بلکہ ان کا حق غصب کر لیا اور اس پر قبضہ کر لیا, حق غصب کر لیا اور اس پر قبضہ کر لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں ایک حج کیا, حجۃ الوداع. اور اس حج میں آپ نے خطبہ حجۃ الوداع میدان منا میں, میدان عرفات میں جب خطبہ حج دیا, وہاں پر سب کچھ بیان فرما دیا, دین کی تکمیل کا اعلان کر دیا, دین مکمل ہو گیا. تکمیل دین کا اعلان کیا, اس بات کا اعلان کر دیا کہ اب میں تم میں زیادہ دن باقی رہنے والا نہیں ہوں, زیادہ دن باقی رہنے والا نہیں ہے. اور اس سفر کے اندر کوئی ایک خطبہ نہیں ہے, یہ سفر حج حضور کا پہلا اور آخری سفر حج ہے. جہاں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ضرورت محسوس کی, وہاں صحابہ اکرام نے خطاب فرمایا, انہیں سمجھایا,
بتلایا، احکامات کے مطابق تلقین کی، تعلیم دی اور خطبہ حج میں سب کچھ کھول کر بیان فرما دیا، کچھ چھپایا نہیں. وہیں آیت مبارکہ نازل ہوئی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج کے دن تمہارے لیے دین مکمل کر دیا گیا، نعمت پوری کر دی گئی اور اللہ نے اس دین کو تمہارے لیے پسند کیا. ان الدین عند اللہ الاسلام. اب اس کے بعد نہ اس میں کوئی اضافہ ہو سکتا ہے نہ کوئی کمی ہو سکتی ہے، دین مکمل. اور سنو کہ مجھے کسی کا پیغام آنے والا ہے اور میں اب تم میں زیادہ دن نہیں رہوں گا. اعلان کر دیا کہ اب واپسی ہے. صحابہ رو رہے ہیں اس لیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے فرائض، اپنی ذمہ داریاں، ان تمام کی تکمیل کا اعلان کر دیا کہ میرے ذمے جو کام تھا میں اس کو پورا کر سکتا. مجھے جو ذمہ داری سونپی گئی میں اسے پورا کر چلا. یہ واقعہ کب کا ہے؟ وفات سے 3 مہینے پہلے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات سے 3 مہینے پہلے حج مکمل ہوا. اطراف و اکناف آئے، عالم سے آئے ہوئے ہزار ہا صحابہ واپسی کا سفر کرنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی 14 تاریخ کو مکہ مکرمہ سے واپسی کی. مدینہ کے قافلے، مدینہ کی طرف جانے والے قافلے اور بعض وہ بھی جن کا راستہ مدینہ سے تھا اور اس سے آگے جانا تھا، وہ سب حضور کے ساتھ ہیں. اور 4 دن میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام سفر طے کر کے وادی خم میں پہنچتے ہیں، جو غالباً مقام جحیفہ اس کے قریب ہے. اور وہاں پر ایک تالاب تھا. اس زمانے میں سہولیات اس طرح نہیں تھی. قافلے اس جگہ پر پڑاؤ کیا کرتے تھے جہاں پر ان کی ضروریات بھی پوری ہو سکیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے قافلے کے ہمراہ پڑاؤ کیا مقام خم میں، وادی خم میں. مسلمانوں کا قافلہ ہے، نبی ساتھ ہیں، صحابہ ہیں، نمازیں پڑھنی ہیں، غسل کی حاجت ہو سکتی ہے، وضو کرنا ہے، کھانے پینے کے لیے، ضروریات کے لیے پانی چاہیے. وہاں پر ایک تالاب ہے، تالاب کو عربی میں غدیر کہتے ہیں. اس نسبت سے وہ مقام غدیر خم کے نام سے معروف ہے. حضرت سیدنا علی المرتضی خلیفہ عادل و راشد و برحق اور بحیثیت رہبر و رہنما اور خلیفہ کے ہمارے امام، امام علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ، وہ بھی وہاں موجود ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ وقت وہاں گزارنے کے بعد ایک خطبہ ارشاد فرماتے ہیں جس کو خطبہ غدیر خون کہا جاتا ہے، اور تاریخ و سیرت کی کتابوں میں، حدیث کی کتب کے اندر وہ خطبہ موجود ہے. اس کا پس منظر کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے علی اختلاف روایات
حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اور صحابہ کے ساتھ یمن کی طرف بھیجا، وہاں سے کچھ محصولات جمع کر کے لانے تھے اور خاص طور سے خمس اکٹھا کرنا تھا، اور اس میں جو صحابہ ساتھ تھے، حضرت بریدہ اسلمی کا نام آتا ہے، ایک روایت میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نامی آتا ہے، اور بھی کئی صحابہ کے نام وہ ہمراہ ہیں. اس دوران تین باتیں پیش آئیں، تمام روایات کا جائزہ لے کر تین باتیں نکلتی ہیں. پہلی بات، سیدنا علی جب وہاں سے خمس کا مال یا جو محصولات تھے وہ وصول کر کے چلے، آپ نے اس میں سے ایک لونڈی اپنے لیے مقرر کر لی، حضور سے پوچھے بغیر. نمائندے تھے، کبھی وہاں پہنچے نہیں تھے، وہیں سے ایک لونڈی اپنے پاس رکھی. ایک دوسری بات، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جو صدقہ کے وہاں سے اونٹ جمع ہوئے تھے، صحابہ کرام میں سے بعض نے سوال کیا کہ ہمارے پاس کچھ سواریاں کمزور ہیں، وہ اتنا سفر نہیں کر سکے گی، ہمیں کوئی اونٹ دے دیں، سواری کے متبادل بندوبست ہو جائے. سیدنا علی نے صدقے کے اونٹ سواری کے لیے نہیں دیے. دو باتیں. تیسری بات کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وہ سارا حکم نامہ جو حضور نے ارشاد فرمایا تھا، جو ذمہ داری تھی، اس کو پورا کر کے واپس مکہ مکرمہ تشریف لے گئے اور اپنی جگہ ایک نگران اور ایک نائب متعین کر گئے. انہوں نے قافلے والوں کو جو مال اکٹھا ہوا تھا اس میں سے پہننے کے لیے جوڑے تقسیم کر دیے. قافلے والوں میں جوڑے تقسیم کر دیے انہوں نے، جس کی سیدنا علی کو اطلاع نہیں اور اجازت بھی نہیں. امیر المومنین سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ مکہ مکرمہ میں ہیں، قافلہ پہنچتا ہے، ان کے پاس جوڑے دے کے پہنے ہوئے، کہا یہ کیوں کیے؟ صدقے کے مال میں سے اس میں سے نکال کے بانٹ دیے، ناراض ہوئے، اتروا لیے، واپس لے لیے. اس سے آپس میں تھوڑی سی خرابی پیدا ہو گئی، ماحول تھوڑا تندی و تیزی کا ہو گیا، شکایت پیدا ہو گئی. صدقے کے اونٹ مانگے نہیں دیے گئے، اس سے بھی شکوہ پیدا ہو گیا، اور اپنے لیے لونڈی رکھ دی، اس سے بھی ظاہر ہے شکوہ پیدا ہوا. ساتھیوں نے کہا کہ آپ نے یہ کیسے اپنے لیے رکھ لی؟ مکہ پہنچے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک بات پہنچی، آپ کو شکایت پہنچی، مختلف روایتوں میں مختلف طریقے سے بات آئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر دو تین باتیں ارشاد فرمائی، جو خطبہ غدیر قم ہے، مسلم شریف اور نسائی شریف کی روایت میں اس کا مفہوم یہ ہے: الا خبردار اے لوگو، میں تو ایک انسان ہوں، قریب ہے کہ میرے رب کا قاصد میرے پاس آئے اور میں اسے قبول کر لوں، یعنی اس کے پیغام کو قبول کروں اور موت کا پروانہ مجھے مل جائے. میں تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، پہلی ان میں کتاب اللہ جس میں ہدایت اور نور ہے، اور پھر آپ نے کتاب اللہ تھامنے اور اس کے ساتھ جڑنے کے لیے صحابہ کو ابھارا اور ترغیب دی. پھر فرمایا دوسری چیز میرے اہل بیت ہیں،
بارے میں تمہیں خدا یاد دلاتا ہوں، تین مرتبہ ارشاد فرمایا، تین مرتبہ ارشاد فرمایا. اور ایک اور روایت میں فرمایا کہ انہما لن یتفرقا، کہ بے شک یہ کتاب اللہ اور میرے اہل بیت یہ جدا نہیں ہو سکتے حتیٰ کہ حوض کوثر پر مجھ سے ملے. جدا نہیں ہو سکتے حتیٰ کہ حوض کوثر پر مجھ سے ملے. پس منظر آپ کے سامنے آیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان گرامی آیا، کئی طرق سے یہ حدیث مبارکہ ملتی ہے. اس میں کہیں سے کوئی غیر جانبدار آدمی، کوئی عقل مند آدمی یہ ثابت کر دکھائے کہ اس سے کسی کی امامت ہو، نیابت ہو، خلافت ہو، ولایت ثابت ہو، کوئی اسے ثابت کر دکھائے. پھر وہی بات کہ اللہ جل شانہ نے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم میں لفظ اولی الامر کے اندر امامت و ولایت کو پوشیدہ رکھا کہ سمجھنے والے خود ہی سمجھ جائیں گے، اس سے سمجھنے والے اس سے خود ہی سمجھ جائیں گے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہاں پر اس کو پوشیدہ رکھا. اس اشارے میں میں نے بات کہتی ہے، میرے بات یہی ہوں گا، کیا دانشوری ہے. اور یہ کوئی چھوٹا اعلان ہے؟ اپنے بعد نیابت کا اعلان ہے، نبی دین کی تکبیر کا اعلان کر رہے ہیں، نبی امت کو ذمہ داری سونپ کر جا رہے ہیں. اللہ فلیولی شاہد الغائب، جو یہاں موجود ہو تمہاری ذمہ داری ہے کہ میں نے جو کچھ تمہیں دیا ہے اس کو اپنے بعد آگے پہنچانا ہے، غائبین تک دین کے پیغام کو پہنچانا ہے. نبی ذمہ داری سونپ رہے ہیں اور اہم بات کو چھپا کے لے گئے. 10 دن حج کو اعلان کر دیا، سب کے سپرد کام سونپ دیا، ان کو ذمہ دار کام قرار دے دیا. اور اس کے بعد 18 ذی الحج کو 8 دن کے بعد پھر اعلان کرتے ہیں کہ ایک بات رہ گئی تھی، وہاں نہیں تھی، اس کا موقع نہیں تھا، اس کو چھپا دیا گیا. کوئی ڈر تھا، کوئی خوف تھا، کوئی پریشانی تھی، کوئی مصلحت تھی. نبی اور مصلحت پسند، نبی اور اس کو کسی کا ڈر اور خوف. غزوہ احد میں نبی نہیں ڈرا، غزوہ خندق میں نبی خوف زدہ نہیں ہوئے جب ہر طرف سے 13-14 ہزار کے کفار مشرکین اپنے معاہدین ان سب نے معاہدہ توڑ دیا اور منافقین سب مل کر حملہ آور ہو گئے، نبی پریشان نہیں ہوا. نبی لڑنے کے لیے میدان میں کھڑے ہیں، خندق کھود رہے ہیں، بھوکو پیاس سے برا حال ہے، ایک نہیں 2 پتھر اپنے پیٹ پر باندھے ہوئے ہیں اور خندق کھودنے میں خود صحابہ کے ساتھ زمین پر اترے ہوئے ہیں. لیڈرنگ ہی کر رہے کے ساتھ شریک ہیں، عملاً شریک ہیں، عملاً شریک کے ساتھ کھڑے ہیں. وہاں نبی کو خوف نہیں آیا، جہاں ایک بات کہنے میں نبی پریشان ہو گئے، پتہ نہیں کیا ہوگا اس کے بعد میرے ساتھ. پھر سوال ہوتا ہے کہ جناب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتاب اللہ اعترتی، کتاب اللہ کو تھامو اور میری عترت اور میری اہل بیت اور میری اولاد کے ساتھ تعلق رکھو، ان کے ساتھ تعلق رکھو مضبوطی کے ساتھ. تو اس میں کون سی پریشانی کی بات ہے؟ اس میں کون سی پریشانی کی بات ہے؟ ہمارا ایمان ہے، ہم اس کو صحیح تسلیم کرتے ہیں. اس لیے کہ دین نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے اصحاب و اولاد و ازواج و بنات و اہل بیت میں منتقل ہوا، اور اس تعلق اور ان کے ساتھ جڑنے کا مطلب صرف رشتہ داریاں گنوانا نہیں
جھوٹے محبین بننا نہیں بلکہ جس طرح وہ دین پر چلے انہوں نے اسوہ نبوی کو اختیار کیا، اپنی زندگی کو نبی کی زندگی کے مطابق ڈھالا اور بنایا، اس طرح ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے تم بھی اپنی زندگی کو اس اسوہ کے مطابق ڈھالا، اسی مطابق لے گیا. اور وہ کیا ہے؟ کتاب اللہ پر عمل ہے، کہ کتاب اللہ کے اولین مخاطب یہی ہیں، یہ صحابہ میں سے ہی ہیں، صحابی ہی ہیں، صحابیات ہیں، کتاب اللہ کے اولین مخاطب ہیں. کتاب اللہ کو تھامو، اور جس طرح یہ کتاب اللہ پہ عمل کرتے ہیں تم بھی ویسا ہی عمل کرو، ان کا دامن پکڑ لو، اس سے وابستہ ہو جاؤ. کوئی ایسی بات نہیں اس میں، یہاں سے ولایت اور امامت کہاں سے نکل آئی، اس کا ثبوت کہاں سے مل گیا؟ اور اگر اتنا اشارہ کرنے سے ثبوت امامت و خلافت و وصیت نکلتا ہے تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت نبی. ایک روایت، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین من بعدی تمسکوا بها وعصوا علیہا بالنواجذ. تیسری روایت، انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدهما کتاب اللہ وسنتی. نبی تو کتاب اللہ اور اپنی سنت پر امت کو کھڑا کر رہے ہیں، اپنی سنت پر کھڑا کر رہے ہیں، اور نبی کی سنت کو صحیح طور پر اس پر عمل کس نے کر کے دکھایا؟ نبی کو جو کچھ کرتے دیکھا ویسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے کر دکھایا اور ان سے سند حاصل کی، ان سے سند حاصل کی، تائید حاصل کی کہ جو کچھ تم نے کیا، جو کچھ تم کر رہے ہو وہ سب درست ہے، کوئی غلط نہیں ہے، اس کے اندر میری سنت ہے. پھر نبی نے کہا اب میری اولاد ہو، میرا خاندان ہو، میری ازواج ہو، میرے اصحاب ہو، میرے خلفاء ہو، وہ سب کے سب اس طرح ہیں، اس طرح ہیں، ان کو کوئی بھی پھاڑنے کی کوشش کرے گا، ان میں تفرقہ ڈالنے کی کوشش کرے گا، اس کو پہچان لینا، اس کو پہچان لینا، نشاندہی تو نبی نے کی ہے کہ میری سنت کے ساتھ جڑو، اس سنت کو حاصل کرو خلافہ سے، اس سنت کو حاصل کرو میرے خاندان سے، اس سنت کو حاصل کرو میری ازواج سے، اس سنت کو حاصل کرو میرے اصحاب سے، اس لیے کہ وہ سب آپس میں یک جان ہیں. محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم. آپس میں یک جان ہے، کوئی اختلاف نہیں، نہ اہل بیت کا، نہ ازواج نبی کا، نہ اصحاب نبی کا، نہ اولاد نبی کا. وہ شیر و شکر ہیں، وہ ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں، وہ ایک دوسرے کو محبتیں دیتے ہیں اور محبتیں لیتے ہیں، سمیٹتے ہیں. جو ان کے درمیان تفریق اور دوئی پیدا کرتا ہے، مخالفت پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، ان کو الگ الگ دکھانے کے لیے اپنی سازشی اور اپنا اندر کا خوب سے باطن اور اپنی خباثت اور رسالت کو باہر انڈیلتا ہے، اگلتا ہے، الٹی کرتا ہے، اس کی نشاندہی نبی نے کی ہے، اس سے بچنا ہمارے ذمے ہے، نبی رہنمائی کر کے گئے اس کے مطابق. امت کو نبی نے بے سہارا نہیں چھوڑا، اور یہاں کہیں سے بھی نبی کے بعد ولایت اور امامت کی نشاندہی اور اعلان ثابت نہیں ہوا. اور اسی خطبے کے اندر اگلی بات، اس سارے حدیث کو اور ان الفاظ کو کیا کہا جاتا ہے؟ حدیث ثقلین، کہ تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، دو بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. میں نے روایت عرض کر دی، کہیں سے اس کا ثبوت نہیں ملتا، کہ
کہ اس سے مراد جو ہے وہ علی کی خلافت ہو، علی کی خلافت خلافت ہو، امامت ہو، نیابت نبوی ہو. اور اسی کا ایک حصہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترمذی شریف کی روایت میں آتا ہے، من کنت مولاہ فعلی مولا، من کنت مولاہ فعلی مولا، یہ نہ میں مولا اللہ علی مولا، میں مومنین کہنا میں مولا انہیں علی مولا. اور ترمذی اور نسائی کی حدیث میں آتا ہے، فرمایا کہ علی مجھ سے ہیں وہ انا منہ ہوں، میں اس سے ہوں، علی مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں. اے اللہ جو علی سے محبت کرے آپ اس سے محبت کریں، اور جو علی سے نفرت کرے اے اللہ آپ اس سے نفرت کریں. جناب لفظ مولا یہاں پہ کس معنی میں استعمال ہوا؟ اس طرح وہاں لفظ امامت کس معنی میں استعمال کیا گیا؟ لفظ مولا ایک معنی نہیں ہے. علامہ ابن عصیر نے اپنی لغت کی کتاب النہایہ کی صحیح حدیث میں لکھا ہے، وہو اسم یقوم علی جماعت کثیرۃ فہو الرب والمالک والسجد والمنعم والمعتق والناصر والمحب والتابع والجار وابن العم والحليف والعقيب والصير والعم والمنعم عليه. اور بھی کئی معنی دیکھے، 20 سے زائد معانی اس لفظ مولا کے ائمہ لغت نے ذکر کی ہے، 20 سے زائد مطالب. اور اللہ کو بھی پالنے والے کو بھی مولا کہتے ہیں، اور دنیا میں کسی کی کفالت کرنے والا بھی مولا ہے، مالک وہ بھی مولا ہے، غلام وہ بھی مولا ہے، آزاد شدہ غلام اس کے لیے بھی مولا کا لفظ آیا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جو غلام تھے ان کو آپ نے آزاد کر دیا، حضرت زید ہیں، حضرت شکران ہیں، اور بھی کئی حضرت صوبان ہیں. ذخیرہ حدیث میں ان کے نام کا مولا رسول اللہ، یہ ان کے لیے اعزاز تھا، ہر حوالے سے انہوں نے خود کو حضور کی غلامی میں دیکھا، ہر اعتبار سے حضور کی غلامی میں چلے گئے، اور حضور کی اس غلامی پر انہیں فخر تھا، فخر تھا اس پر، اور ہمیں ان کی غلامی پر فخر ہے. ہاں بلال غلام تھے، ہم بلال کے غلام تھے. ایک مرتبہ حضرت عباس، حضرت ابو سفیان، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضر ہوئے، حاضر خدمت ہوئے، امیر المومنین ہیں. آپ نے حضرت بلال کو پہلے بلایا، ابو سفیان اور عباس کو بعد میں بلایا. آپس میں دونوں کی گفتگو ہوئی، ابو سفیان نے کہا دیکھو غلام کو پہلے بلایا، ہمیں بعد میں بلایا، غلام کو پہلے بلایا، ہمیں بعد میں بلایا. سیدنا عباس نے فرمایا وہ ہم سے سبقت لے جانے والے، وہ ایمان میں ہم سے سبقت لے گئے، ہم سے پہلے مسلمان ہیں، قربانیاں زیادہ تھیں ہم سے، السابقون الاولون میں شمار ہوتے ہیں. عمر نے اس فضیلت، اس مقام، اس منصب، اس کو سامنے رکھتے ہوئے انہیں ترجیح دی اور انہیں پہلے بلایا، اس وجہ سے آگے کیا ہے، اور کوئی وجہ نہیں. تو مولا کے معنی کئی معنی میں استعمال ہوتا ہے،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خون کے سارے واقعے کے پس منظر میں آخر میں ارشاد فرمایا، من کنت مولاہ فعلی کن مولاہ، جس کا میں دوست اس کا علی دوست۔ صحابہ سے کہا کہ اس کے بارے میں احتیاط سے، فرمایا کہ اہل بیت کے بارے میں تمہیں خدا یاد کراتا ہوں، علی میرا چچا زاد ہے، علی میرا بھائی ہے، علی کو میں نے پالا ہے، چچا کے احوال اچھے نہیں تھے، اگر اس نے مجھ پر احسان کیا بتا تو میں نے احسان کا بدلہ چکا دیا، مجھ پر سوائے صدیق اکبر نے کسی کا احسان کیا اور اس کا بدلہ صرف اللہ دے گا اور کوئی نہیں دے سکتا، میں نے علی کو پالا ہے، علی میرا داماد ہے، میری سب سے لاڈلی بیٹی، اس لیے کہ ایک ہی باقی بچی تھی، تین تو حضور کے حیات تجیبہ میں انتقال کر گئی، سب کی محبت فاطمہ میں سمٹ آئی، سب کی محبت فاطمہ میں سمٹ آئی۔ سیدہ زینب کے بارے میں حضور نے ارشاد فرمایا، یہ میری وہ بیٹی ہے جس کو میری وجہ سے اذیت اور تکلیف دی گئی، میری وجہ سے دی گئی، کیا ان سے حضور کو محبت نہیں تھی؟ سیدہ رقیہ کے لیے حضور نے عثمان کو بدر میں شریک ہونے سے روکا اور رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت کو شرکائے بدر کے درجے کے برابر شمار کیا۔ غزوہ بدر میں شرکت ہو یا اماں رقیہ کی خدمت ہو، ہاں ثواب برابر ہے، مال غنیمت کا حصہ برابر ہے، درجہ و مقام برابر ہے، پھر اسی کو، انہیں عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو سیدہ رقیہ کے بعد سیدہ ام کلثوم ان کے آخر میں دی، اور پھر فرمایا کہ ایک نہیں دو نہیں چالیس بھی ہوتی ہے اسی کو جا کے بات دیکھ رہے، اس کا یہ مقام ہے، اس کا یہ مرتبہ ہے، یہ شان کا ہے۔ بچی ہی ایک تو ظاہر ہے کہ نبی نے پھر ساری محبت انہی کو اوپر نشاور کر دی، اولاد بھی انہی کی ہی باقی رہی، زندہ رہی، باقی بچپن میں نوعمری میں فوت ہو گئے، تو جو حضور کے علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں موجود تھے اور جو حضور کے زیادہ قریب تھے، آپ نے محبتیں بھی ان کو بے پناہ دی، بے پناہ محبتیں دی، ایسا نہیں کہ صرف ان سے محبت کی۔ سیدہ امامہ علی زینبی، وہ بھی سوار دوش رسول ہیں، انہوں نے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لاڈ اٹھائے، ان سے محبتیں کی ہیں، ان سے پیار کیا ہے اور حضور نے ان سے پیار کیا ہے، تو مولا کے معنی چل رہے تھے بات دور نکل گئی۔ اس حدیث مبارکہ سے، آپ کے ان فرامین سے اتنی بات ثابت ہوئی کہ اگر کوئی حضور علیہ السلام کے برادر گرامی سیدنا علی مرتضیٰ کے بارے میں دل میں کوئی میل لاتا ہے یا کسی کو کوئی شکوہ شکایت پیدا ہوئی تھی، حضور نے تنبیہ فرمائی کہ اس کے بارے میں دل میں کوئی غلط بات مت لانا، دلوں کو صاف کر دو، اور صحابہ نے دلوں کو صاف کر دیا، ختم ہو گئی بات۔ یہاں سے ولایت و امامت علی کو ثابت نہیں ہوتی، کسی طرح بھی نہیں نکلتی اس کے اندر سے۔ دیکھیے مکہ مکرمہ کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حجب بیان کیا ابو سفیان مغیرہ بن حارث، حضور کے چچا زاد بھائی، حارث بن عبد المطلب کے بیٹے، آپ نے فرمایا کون ہے جو اس کو جواب دے گا، مجھے اس سے بہت تکلیف پہنچی، اور بھی کئی لوگ تھے، حضرت حسان ابن ثابت کھڑے ہوئے، حضور نے کیا حکم فرمایا؟ آپ نے کہا پہلے جا کے صدیق اکبر سے میرا نسب سمجھ کے آؤ، میرے خاندان، میرے شجرے، میری لڑیاں، میرے خاندان، میرے رشتہ داریاں کڑی سے کڑی ملی ہوئی ہے، سمجھ کے آؤ، چاہے وہ کافر ہے لیکن خون تو نبی کا ہے، جد ایک ہے، چچا زاد بھائی ہے، خیال کرنا خاندان رسول کی توہین نہ کرنا، خون رسول کی توہین نہ کرنا، نبی کی رشتہ داری کی توہین نہ کرنا،
حساس معاملہ ہے. سیدنا حسان گئے واپس آئے، اس نے سب کچھ سمجھ کے آ گیا، اور میں آپ اور آپ کے خاندان کو ایسے نکالوں گا اس میں سے جیسے آٹے میں سے بال کو نکال کے الگ کر دیا، کسی پر کوئی حرف نہیں آئے گا، سب کو بچا لوں گا. مجھے اجازت دے آج میں ہاں کہو قصیدہ. انہوں نے قصیدہ پڑھا، اس حجر کا جواب دیا اور نبی سے داد وصول. ہاں نبی کی نعت کہہ کر نبی سے داد وصول کی. حسان ابن ثابت نے، نبی نے جس اہم نقطے کو وہاں پر بیان فرمایا وہ کیا تھا؟ میرے خاندان کے بارے میں خیال کرنا. یہاں بھی تو یہی بات کہی کہ میرے خاندان کے بارے میں اللہ سے ڈرنا، خاندان کے بارے میں اللہ سے ڈرنا، تمہارے دلوں میں میل نہ ہے اس کے متعلق. کوئی کافر ہے اس کے کفر کو بیان کرو، لیکن اس کے کفر کی وجہ سے اس کی ذات کا ٹھٹھا اور مذاق مت اڑاؤ، اس کی ذات کو نشانہ مت بناؤ. منع فرمایا. امام اہل سنت جانشین امیر شریعت مولانا سید ابو معاویہ ابو ذر غفاری سب کہیے رحمت اللہ علیہ نبر اللہ مرقدہ، یہ جو کچھ یہاں پہ ہے انہی کا فیض ہے، انہی کا فیض ہے سب. انہوں نے ہمارے بڑوں کے، ہمارے احباء کے، ہمارے احباب کے، ہماری جماعت کے کارکنان کے عقیدے کو ٹھیک، اور عقیدہ ہی بنیاد ہے. عقیدہ ٹھیک نہ ہو جو کچھ کر لو اللہ کے ہاں کوئی اعتبار نہیں، کچھ قبول نہیں. عقیدہ درست کرایا. وہ فرمایا کرتے تھے کہ علماء مفسرین نے لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص سورہ تبت یدا ابی لہب کو اس نیت سے پڑھتا ہے کہ اس کے اندر اس کی تزہیق مقصود ہے، ٹھٹھا اور مذاق کرنا مقصود ہے ابو لہب کا، تو ایسا پڑھنا بھی جائز نہیں، اس نیت سے پڑھنا بھی جائز نہیں. ابو لہب دشمن رسول ہے، اذیت پہنچائی بیٹیوں کی وجہ سے، اذیت ابو لہب کے ذریعے پہنچی ہے، بیٹیوں کی طرف سے اذیت ابو لہب کی وجہ سے پہنچی ہے. اس کے باوجود بھی کوئی شخص اگر ابو لہب کی توہین کرتے ہوئے، تزہیق کرتے ہوئے اور اس کو نشانہ بناتے ہوئے، ٹھٹھا اور مذاق کرتے ہوئے، ہوٹنگ کرتے ہوئے، کوئی شخص اگر اس نیت سے اس پہلائے میں اس صورت کو سوچ کر پڑھتا ہے، ایسا کرنا بھی جائز ہے. خاندان رسول ہے، یہ خاندانی تعلق کی وجہ سے ایسا ہے. لیکن وہ کافر تھا، اس کے کفر کو قرآن نے بھی بیان کیا، اس کے انجام کو قرآن نے بھی بیان کیا. تو کفار کے انجام کو اور ان کے کفر کو بیان کرنا اور اس انجام سے لوگوں کو باخبر کرنا کہ خدا را دین کی طرف آ جاؤ، ورنہ انجام کار یہ ہوگا، یہ بیان کرنا تو ہمارے فرائض میں شامل ہے. یہ تو نبی نے حکم دیا امت کو کہ اس کو بیان کرو، لوگوں کو بچاؤ اس سے. وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا، تم دوزخ کے گڑھوں پہ کھڑے تھے، میں تمہیں آیا، میں نے بچایا. نبی فرماتے ہیں اللہ نے وسیلہ بنایا نبی کو بچانے کے لیے، تمہاری حفاظت کی، صحابہ محفوظ ہوئے اس سے، اور اس کے بعد یہی فریضہ تبلیغ کا، دعوت کا، تحفظ ایمان کا، لوگوں کے ایمانوں کو بچانے کا امت کا بھی ہے، امت کا فریضہ ہے، جس کو ادا کرنا ہے اس کو پورا کرنا ہے. اسی پہ رائے میں حضور نے یہاں فرمایا کہ میرے خاندان کی نسبت کا خیال کرو، بس اس کے ماسوا کوئی ولایت و امامت یہاں پہ ثابت نہیں ہوتی، اور اگر ثابت ہونی ہوتی، مان لیا کہ حضور نے کسی وجہ سے عرفات کے میدان میں اعلان نہیں کیا، کوئی مجبوری بن گئی کسی کے بغور، نقل کفر نباشد، حضور نے یہاں پر بھی اشارے کنارے میں بات کی، بات تو پھر بھی واضح نہیں کی، بات تو پھر بھی واضح نہیں کی. اللہ بھی ڈر گئے، حضور بھی کسی کے خوف میں مبتلا ہو کے ڈر گئے اور کسی مصلحت کا شکار ہو گئے، ملفوف گفتگو کر رہے ہیں، بات واضح نہیں کرتے، یہ نہیں بتاتے کہ ایمان والو، اے لوگو یاد رکھو کہ میرے پاس علی ہی ہوں گے اور کوئی نہیں ہوگا، بتا دیتے ہیں نا، کیوں نہیں بتایا؟ اعلان کرتے نبی کو کون روک سکتا تھا؟
نبی کی بات کا انکار کون کر سکتا تھا؟ کوئی بھی نہیں کر سکتا. نبی فرماتے سب اس کو بسر و چشم قبول کرتے, اطاعت فرماتے, اطاعت کرتے. اور نبی نے نہیں کہا, کہنا ہوتا 3 مہینے باقی تھے پھر کہنے تھے, پھر کہنے تھے. جناب بخاری شریف کی روایت, امیر المومنین سیدنا علی مرتضیٰ سلام اللہ علیہ اور حضور کے چچا حضرت عباس ابن عبد المطلب سلام اللہ علیہ, حضور علیہ السلام والسلام بیمار ہیں, مرض الموت, مرض الوفات, وفات سے 3 دن قبل حضور کے پاس حضرت عباس موجود ہیں, حضرت علی موجود ہیں, خاندان کے دیگر لوگ موجود ہیں. حضرت علی وہاں سے اٹھ کے باہر تشریف لاتے ہیں, حضرت عباس اور حضرت علی کے مابین مکالمہ ہوتا ہے. بخاری شریف کے حوالے سے کر رہا ہوں. حضرت علی حضور کے پاس سے باہر نکل کے تشریف لائے, لوگوں نے پوچھا ہے ابو الحسن رسول اللہ کا کیا حال ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ انہوں نے جواب دیا کہ الحمدللہ پہلے سے اضافہ ہے. حضرت عباس بن عبد المطلب نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور کہا, مومنین توجہ, عباس بن عبد المطلب نے علی کا ہاتھ پکڑا اور کہا, خدا کی قسم 3 دن بعد تم کسی کے تابع ہو جاؤ گے, بخدا میں رسول اللہ کو دیکھ رہا ہوں اور میرا خیال ہے کہ آپ کا اس برس میں انتقال ہو جائے, بخدا میں رسول اللہ کو دیکھ رہا ہوں اور میرا خیال ہے کہ آپ کا اس برس میں انتقال ہو جائے گا, کیونکہ میں موت کے وقت بنو عبد المطلب کے چہروں کو پہچانتا ہوں, وہ جو آثار ہیں وہ علامات وہ نشانیاں مجھے حضور کے چہرے میں نظر آنی شروع ہو گئی ہیں, بنی عبد المطلب کے چہروں کو موت کے وقت میں پہچانتا ہوں. آؤ ہم رسول اللہ کے پاس چلیں اور ان سے پوچھ لیں کہ یہ خلافت کن میں ہوگی, ان سے پوچھ لیں یہ خلافت کن میں ہوگی, اگر خلافت ہم میں ہوئی تو ہمیں معلوم ہو جائے گا, اور اگر دوسروں میں ہوئی تو بھی علم ہو جائے گا, اور رسول اللہ اس کے بعد ہمارے بارے میں انہیں وصیت کر جائیں گے, انہیں وصیت کر جائیں گے. حضرت عباس نے حضرت علی سے یہ عرض کی, آگے مولا علی فرمانے ہیں, مومنین سارے سوراخ کھول کے سنو, سارے سوراخ کتنا آواز دیسی. حضرت علی ارشاد فرماتے ہیں, خدا کی قسم اگر ہم نے رسول اللہ سے اس بارے میں پوچھا اور آپ نے ہمیں اس سے منع کر دیا تو اس کے بعد لوگ ہمیں کبھی یہ خلافت نہ دیں گے, اس لیے بخدا اللہ کی قسم میں رسول اللہ سے اس بارے میں کوئی سوال نہیں کروں گا. سوال کرنا ہوتا تو موقع موجود تھا, نادر و نایاب موقع. علی خود فرماتے ہیں میں سوال نہیں کرتا حضور سے, میں سوال نہیں کرتا حضور سے. علی لینے پر تیار نہیں ہے, علی کہنے کے لیے تیار نہیں ہے, علی مشورہ دینے کے باوجود بھی اس کو قبول کرنے پر آمادہ نہیں ہے. اور جہاں زبردستی علی کو اٹھا کر منصب امامت پر فائز کیا جاتا ہے اور اس کے بدلے میں منصب ختم نبوت پر کاری زب لگائی جاتی ہے, اور اہل سنت جمہور اہل سنت کے عقیدہ ختم نبوت پر کالی وار کیا جاتا ہے, ہمیں سوکھی صورت کی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں. اور اگر حضور نے کچھ کہنا ہوتا, کچھ فرمانا ہوتا, کچھ لکھوانا ہوتا,
تو پھر ایک اور حدیث مبارکہ جو ذخیرہ حدیث کے اندر حدیث قبطاس کے نام سے معروف ہے، اس کی تفصیل نہیں جاؤں گا، ایک بات عرض کروں گا ایک روایت یہ، حضور بیمار ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے وہاں موجود افراد سے کاغذ اور قلم مانگا یا تختی مانگی یا لوح مانگی اور کہا کہ مجھے دو کہ تمہیں کچھ لکھ دوں، کسی نے نہیں دیا، اور ایک نے کہا کہ حسبنا کتاب اللہ، اور زبردستی ان پر حضرت عمر کا نام تھوپ دیا، عمر نے کہا، نہ حضور نے عمر کو مخاطب فرمایا اور نہ عمر کی طرف سے براہ راست کوئی جواب نہیں ملتا، عمر نے ہی جواب دیا نہیں. عباس وہاں موجود، علی وہاں موجود، جمعے کا دن، ہفتہ جمعرات کا دن، ہفتہ جمعہ ہفتہ اتوار پیر کو حضور کا انتقال ہوتا ہے، چار دن باقی ہیں. اگر کسی نے نہیں دیا تھا تو علی بعد میں دے دیتے، علی وہاں موجود تھے وہ دے دیتے، کیوں نہیں دیا انہوں نے؟ کچھ لکھوا لیتے اپنے متعلق، نہیں لکھوایا کاغذ قلم لو کچھ نہیں دیا. اور ایک اور روایت میں مفکر اسلام علامہ خالد محمود رحمت اللہ علیہ، علماء دیوبند کے سر خیر سرکار، اس زمانے میں ان سے بڑا کوئی شخص نہیں تھا ہمارے ساتھ، اللہ کی بہت بڑی نعمت تھی ہمیں وہ، حدیث ہے. اصل مسئلہ یہ ہے نا کہ سارے سامنے جب تک وہ بلا سارا پہاڑ نہ ہوئے اصل حدیث کو نہیں منے، ان پہاڑی پہ چڑھ کے تو منے سو تلو کھڑ کے نہیں منے، اب پہاڑ پر کھڑا کرنا کون ہے؟ اور بھی علماء نے لکھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سیدنا علی بن ابی طالب سلام اللہ علیہ سے براہ راست خطاب فرمایا اور کہا کہ علی مجھے طبق دو، طبق کے لفظ آتے ہیں، علی مجھے طبق دو تاکہ میں تمہیں کچھ لکھ دوں. حضرت علی فرماتے ہیں حضور آپ علیم ہیں، آپ بیمار ہیں، آپ کی طبیعت اچھی نہیں ہے، آپ مجھے فرما لیں، جو فرمائیں گے میں اسے اپنے دل و دماغ میں محفوظ کر لوں گا اور بغیر کسی رد و بدل کے، بغیر کسی کمی بیشی کے ویسے ہی آگے منتقل کروں گا اور سب کو سنا دوں گا، بتا دوں گا، آپ مجھے فرمائیں. علی نے کیوں نہیں دیا اس طرح، تب وہ کیوں نہیں دیا؟ حضور پیش کیا کہ حضور بیمار ہے. ایک تربیت یافتہ رسول کے ذہن میں حضور کا احساس ہے، اس کو ہم تسلیم کر لیتے ہیں، اور باقی تربیت یافتگان رسول کے ذہن میں، ان کے دل و دماغ میں، ان کے تعلق جو حضور سے تھا اس کے نتیجے میں ان کے ذہن میں حضور کا کوئی احساس نہیں ہے، حضور کا کوئی خیال نہیں ہے، اس تربیت کا یہی اثر ہے کہ حکم عدولی ہوتی ہے، وہاں شور مچتا ہے، گستاخی ہوتی ہے، کیا کیا الزامات عائد کیے جا رہے ہیں. حضور نے کسی کو مقرر فرمانا ہوتا مقرر فرما دیتے، لکھ کے دینا ہوتا لکھ دیتے، علی نے لکھوانا ہوتا اپنے حق میں لکھوا دیتے، نہیں لکھوایا. حضور نے کس کو آگے کیا؟ حضور نے آگے کیا ابو بکر اور کہا کسے؟ اما عائشہ کو کہا، یا عائشہ مری ابا بکر فر یسلم الناس، اے عائشہ امامت صغرا کے لیے ابو بکر کو کھڑا کرو، میری نیابت کے لیے ابو بکر کو مصلی پہ کھڑا کرو، 17 نمازیں پڑھائیں.
وَيَعْبَ اللَّهُ الْمُؤْمِنُونَ إِلَّا أَبَا بَكْرٍ. اپنے بھائی کو بلاؤ عبد الرحمن ابن ابی بکر کو، اپنے والد ابو بکر صدیق کو بلاؤ، لِأَكْتُبَ لَهُمْ كَشَلَ ابْنَ مَعُنَكُمْ لِكَيْ لَا يَتَمَنَّى مُتَمَنِّي، تاکہ کوئی تمنا کرنے والا باغ میں تمنا نہ کرے. اور پھر ایک اور حدیث جو محسن احداد ابن امیر شریعت قاضی سبائیت اور رفضیت و قادیانیت، انہوں نے اسی سٹیج پر بیٹھ کر، اسی مقام پر بیٹھ کر اور اسی کرسی پر بیٹھ کر فرمایا، یہ حدیث سنائی انہوں نے، انہیں سے سنی، انہیں سے پڑھا، انہیں سے سیکھا. بعض نے اس کی روایت کو سند کے اعتبار سے کمزور بھی کہا ہے، مان لیا، کمزور کیا کہ رد کر دو گے نا، علی کے قول کو کہاں لے کے جاؤ گے؟ علی کہتے ہیں میں نہیں کہتا اس کو، اس کو کہاں لے کے جاؤ گے؟ حضور نے فرمایا سألت اللہ ان یقدمک ثلاثا، اور دوسری روایت میں سألت اللہ ثلاثا ان یقدمک فابا علی، اے علی مجھے انکار کیا گیا الا ابا بکر، کہ اگر کھڑا ہوگا مصلی رسول پہ ابو بکر ہوگا، اور اگر حضور کے بعد منصب خلافت پر کوئی فائز ہو سکتا ہے، امت کے درد کا مداوا کوئی کر سکتا ہے، امت کی کو شرازہ بندی بکھرنے سے، امت کے شرازے کو بکھرنے سے، امت کو ٹوٹنے سے بچانے کے لیے اگر کوئی سہارا، کوئی سائبان، کوئی چھت، کوئی ان کا کیا کہا جائے، نگہبان کوئی ہو سکتا ہے، کوئی ان کا سہارا بن سکتا ہے، تو وہ ایک ہی ہے، ابو بکر صدیق، وہی آئے گا، وہی آئے گا. اور صحابہ نے کہا کہ اگر آج صدیق زندہ نہ ہوتے حضور کے انتقال کے بعد تو اللہ کا دین مٹ جاتا، مٹ جاتا دین اللہ کا. صدیق ہی تھے جنہوں نے امت کو سہارا دیا، اور وہ اس عہد تھے. اور جس طرح انبیاء کی ترتیب خدائی ترتیب ہے، اس طرح خلفاء کی ترتیب بھی خدائی ترتیب ہے، خدائی ترتیب ہے، تکوینی امر ہے. اگرچہ اہل سنت کے عقیدے کے مطابق انتخاب کا حق افراد کو ہے، انتخاب کا حق افراد کو ہے کہ لوگ اپنے میں سے جس کو اپنے دین کی رہنمائی کے لیے بہتر سمجھیں اس کو منتخب کریں. اور حضرت سیدنا علی مرتضی سلام اللہ علیہ وآلہ نے ابو بکر کو خلیفہ مان لیا، پوری امت نے مان لیا، ہم علی کے ساتھ کھڑے ہیں، علی ابو بکر کے ساتھ کھڑے ہیں. انہوں نے فرمایا رضیہ لدیننا فرضیناہ لدنیا، اللہ کے نبی نے اس کو ہمارے دین کا امام بنا دیا، ہم نے اسے اپنی دنیا کی امامت کے لیے قبول کر دیا، اس کے بعد کچھ باقی نہیں. یہ عقیدہ امامت، یہ عقیدہ معصومیت اہل سنت کے نزدیک کوئی عقیدہ وقیدہ نہیں ہے. ہاں نبی معصوم، نبی امام، نبی رسول بھی، نبی بھی، یہ سارے مناسب اس کی شان میں، بس اس کے بعد اگر کوئی امام ہے وہ رہبر ہے، وہ مقتدا ہے، وہ پیشوا ہے، وہ خلیفہ ہے، وہ کسی کو مانتا ہے، ہم مانتے ہیں، ہم تو ان کے نزدیک 12 امام کہتے ہیں، ہم تو پورے خاندان رسول کو امام مانتے ہیں. چلو آگے آگے چلو، اسے تم نے پھر 12 میں بند کر دیا، ایک بیٹوں کو خلافت دی، ایک کیوں نہیں دی، اپنی مرضی سے منتخب کیا. ہم کہتے ہیں کہ محمد الباقر بھی امام مان، امام ہیں ہمارے، ان کے بھائی بھی امام ہیں، ان کے بھائی بھی امام ہیں، زید بھی امام ہیں، اسماعیل بھی امام ہیں، سارے امام ہیں ہمارے، ہمارے سروں کے تاج ہیں، سب کو امام مانتے ہیں، لیکن انہیں ہم نبی کے برابر نہیں، ہم نے معصوم نہیں مانتے، ان میں سے سب کو محفوظ بھی نہیں مانتے، اس لیے کہ جو صحابہ میں ہیں حفاظت کا وعدہ بھی انہی کے ساتھ ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حفاظت کا وعدہ ان کے ساتھ کیوں محفوظ؟
سندیں ان کے لیے آئی ہیں قرآن کریم کے اندر، اعلانات ان کے لیے ہوئے ہیں، بشارتیں ان کے لیے ہیں، یہ سب کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کریم ان کا ہی نازل فرمایا. تو علی حسنین کریمین یہ ابو بکر کے ساتھ ہیں، یہ عمر کے ساتھ ہیں، یہ عثمان کے دروازے کے پہرے دار ہیں، یہ معاویہ کی خدمت میں جا کر باپ سے ملنے والے رشت کو دونوں بھائی حضور کے نوازے جا کے پیش کر کے آتے ہیں کہ چچا یہ رشت ہمیں باپ سے ملا تھا، باپ کے ثبوت کرتے چلائیں. وہ تو سب آپس میں یہ ہیں، ان کو کون تقسیم کر رہا ہے، ان میں کون تفریق پیدا کر رہا ہے، ان میں کون طبقہ بندی کر رہا ہے، ان میں کون فرقہ واری ہے کہ خلافت کو انڈیلنے کی کوشش کر رہا ہے. فرقے وہیں سے بنانے شروع کر دیا تم نے، تم نے حضور کے تربیت یافتہ میں بھی تفریق پیدا کرنے کی کوشش کر دی. فرقہ واری ہے پھیلانے والے تو تم ہو، ہم کہاں سے شیر پڑھ دے ہو گیا تو حسین نار نہ یزید نار تمہیں بات نار مزید نار تو نہیں نال کھڑے پاس تمہیں اپنا جہنم بھرنے کے لیے جو کچھ کرنا پڑے تم کر جاتے ہو، اور اس کے لیے نہ قرآن کا سہارا ہے نہ حدیث کا سہارا ہے، نہ کوئی عقلی دلیل ہے نہ کوئی نقلی دلیل ہے، کچھ نہیں تمہارے پاس، بغیر آسنے کے کھڑے ہو، صرف لوگوں کے سامنے کہانیوں اور قصوں کا ایک جال پھیلا رکھا ہے، اسی میں لوگوں کو الجھا کے پٹک دیتے ہیں. بس اللہ جل شانہ مجھے اور آپ کو اپنے عقائد کو سمجھنے کی، ان کو جاننے کی اور ان پر مضبوط ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اہل سنت و جماعت میں حقیقی اہل سنت و جماعت بن کے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا انجام صحابہ اولاد و اصحاب و ازواج و اتباع رسول ان سب کے ساتھ ہمارا انجام خیر فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. وضو کر لیں، نماز کی تیاری کر لیں، جماعت کی بات ہوتی ہے.